showing great personal courage, Kailash Satyarthi, maintaining بچوں کے حقوق کے لیے کیلاش ستیارتھی کی خدمات کا اعتراف. وہ نوبیل پیس پرائز حاصل کرنے والے پہلے ہندوستانی ہیں. مہاتما گاندھی تک اس اعزاز سے محروم رہے تھے. انہیں انعام کے لیے نامزد تو کیا گیا تھا لیکن انڈین میڈیا میں اس کا کوئی ذکر نہیں تھا. یہ بہت خوشی کی بات ہے کیونکہ یہ ان تمام بچوں کے مدعوں کا سمان ہے جن بچوں کو اپیکشت سمجھا گیا ہے اتنے سالوں سے. کروڑوں کروڑوں بچے آج بھی غلامی کے شکار ہیں, آج بھی جانوروں سے بھی کم قیمت پر خریدے بیچے جاتے ہیں دنیا کے تمام دیشوں میں. انڈیا میں آج بھی لاکھوں بچے اسکول جانے کے بجائے گھروں, دکانوں اور فیکٹریوں میں کام کرتے ہیں. اس اعزاز سے انہیں ان کا بچپن لوٹانے میں مدد مل سکتی ہے. سہیل حلیم, بی بی سی, دلی.